बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल कराची में बहरिया टाउन के ख़िलाफ़ जो एहतजाज हुआ और जिसमें कुछ तशद्दुद का अंसर भी शामिल हो गया, वो रियासती इदारों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है, इसलिए कि ये जुल्म इंतहा को पहुँच गया है और उसके ख़िलाफ़ ये पहला एहतजाज, पहली चिंगारी समझना चाहिए। और ये चिंगारी भड़क भी सकती है, क्योंकि जुल्म एक हद तक पायदार होता है, उसके बाद फिर बर्दाश्त से जब बाहर हो जाए तो लोग अपनी जानों की परवाह किए बगैर निकल आते हैं। और ये आज कराची में हुआ है तो कल ये पिंडी में हो सकता है, परसों इस्लामाबाद में भी, लाहौर में हो सकता है, क्योंकि हर जगह एक ही कब्ज़ा माफिया लोगों की ज़मीनें लूट रहा है, लोगों को घर गिरा रहा है, उन पर कब्ज़े कर रहा है और उन्हें बेदखल कर रहा है। लोगों की पुरानी जायदादों पर यह ग्रुप कब्ज़ा कर रहा है और इसमें सरे फहरिस्त बहरिया टाउन है। लेकिन बहरिया टाउन के अलावा और भी दर्जनों सोसाइटियाँ ऐसी हैं जिनका ताल्लुक़ इमरान खान से और उसके साथियों से निकलता है। ये एक पूरा कल्ट है, पूरा माफिया है, जो ये समझ कर कब्ज़े कर रहा है कि फिर उसके बाद शायद इन्हें मौका ना मिले और ज़्यादा से ज़्यादा कब्ज़े करा के, जायदादें बिकवा के, अपने साथियों को अरबपति बनवा के इमरान खान ये चाहता है कि उसका जो ब्लू शेयर है वो उसे मिलता रहे। और ये जो मलक रियाज का मसला है, ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है। और इससे पहले मलक रियाज का जरदारी के साथ गठजोड़ था और आज उसका सरपरस्त इमरान खान है। इस्लामाबाद में भी यही कुछ हो रहा है। रावलपिंडी के रिंग रोड में, लाहौर के रिंग रोड में और GTO रोड पर जितनी कॉलोनियाँ बनती हैं, मलक रियाज का शेयर सबसे ज़्यादा है, लेकिन दूसरे भी इतने पीछे नहीं रहे। हर इदारा, हर सोसाइटी एक नाजायज़ कब्ज़ा, जालसाजी और लूट मार का दूसरा नाम है। और ये काम इमरान खान के आने के बाद कई 100 गुना ज़्यादा रफ्तार से शुरू हो गया है। मलक रियाज को इदारों की सरपरस्ती हासिल रही है और वो ख़ुद फ़ख्र से कहता रहा है कि मेरे प्ले लिस्ट पर फ़लाँ और फ़लाँ और फ़लाँ हैं, जो हम यहाँ बयान नहीं कर सकते। लेकिन ज़ाहिर है, जब इतना ताकतवर आदमी और उसके ख़िलाफ़ कोई बोलने वाला ना हो तो उसकी ज़रूरत इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि वो सदियों से आबाद गोठों को मिसमार कर रहा है, वह उन पर बुलडोज़र फेर रहा है और उनके बच्चों औरतों को लाठियों से मार रहा है और कोई उसे पूछने वाला नहीं है। लेकिन लगता है कि अब पूछने वाले पैदा हो गए हैं और मामला जो है वो किसी और तरफ जा सकते हैं, जो रियासत के लिए भी परेशानी वाली बात है। और हुकूमत का तो खैर मसला ही और है, हुकूमत तो खुद इनके साथ मिली हुई है और इसकी लोग रियासत से इतना खौफज़दा हैं कि पाकिस्तान का मीडिया, कोई TV चैनल, कोई अखबार मलक रियाज के ख़िलाफ़ एक सतर नहीं छाप सकता। हालांकि इसके ख़िलाफ़ पहले भी मुजाहरे होते रहे, किसी मुजाहरे की खबर किसी अखबार में नहीं आई। सिंधी प्रेस जान हथेली पर रख कर कवरेज कर रहा है, मुजाहरीन के एहतजाज की खबरें भी दे रहा है और मलक रियाज के मज़ारम भी वाशगाफ अल्फाज में बयान कर रहा है। और बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया में एक डॉन अखबार है जो चीज़ें छापता है, बाकी किसी अखबार में चाहे वो उसका नारा और नज़रिया कुछ भी हो, उसकी ज़रूरत नहीं है कि वो मलक रियाज के ख़िलाफ़ कोई मवाद छाप सके या इदारती नोट लिख सके या एक हल्की सी तस्वीर ही दिखा सके कि फ़लाँ जगह पर लोग किसी नामालूम मामले पर एहतजाज कर रहे हैं। इस कैप्शन के साथ भी कोई तस्वीर इस मीडिया में नहीं छप सकती और TV चैनल जो है वो तो वक्फ है मलक रियाज के लिए। नाज़रीन, इमरान खान एक तरफ तो इन कब्ज़ा ग्रुपों की सरपरस्ती कर रहा है और दूसरी तरफ उसका जो रिकॉर्ड है वो कई और इदारों और मामलात के हवाले से भी बहुत ज़्यादा लूट मार का है। आपको याद होगा कि महमद डैम का ठेका इमरान खान ने 324 अरब रुपए का ठेका अपनी एक ATM मशीन को दिया, जिसका नाम अब्दुल रज़ाक दाऊद या रज़ाक दाऊद जो भी है उसका नाम, उसको दिया। तो ये सारी की सारी रकम गोया कि लूट मार के ठेके में चली गई। और ये जो बहरिया टाउन का मसला है, इसमें इसकी मिले भगत जो है, गठजोड़ जो है, वो आज से नहीं है बल्कि तब से है जब से अब इसकी हुकूमत भी नहीं आई थी और साक़िब निसार मलक रियाज को सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़े को जायज़ करार देने के फैसले दे रहा था, मामूली रकम लेकर। यानी जितनी रकम उससे वसूल की गई या वसूल करने का आर्डर किया गया, वो उसका 100वां हिस्सा भी नहीं थी जितनी मलक रियाज ने लूटी। और इमरान हुकूमत ने उस रकम को जो 100वां हिस्सा भी नहीं बनती थी, वो भी माफ़ करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू किया कि ये मलक रियाज को ये रकम वापस करने का पाबंद ना बनाया जाए, बल्कि उसे इजाज़त दी जाए कि वो ये रकम किसी कारोबार में लगा सके ताकि उसका नफ़ा हासिल हो। यानी
اس طرح کی چوری اور سینہ زوری کی مثال پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ملتی کہ ایک آدمی 100 ارب روپے کی زمین ہتھیاتا ہے، اور میں مثال کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ 100 ارب کی اراضی ہتھیاتا ہے، ناجائز قبضہ کرتا ہے، چھینتا ہے، غصب کرتا ہے، اس کو صرف 1 ارب روپے کے عوض وہ زمین الاٹ کر دی جاتی ہے، اور پھر بعد میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ 1 ارب بھی اس سے وصول نہ کیا جائے۔ اس سے بڑا ڈاکہ میرے خیال میں دنیا کی تاریخ میں نہیں مارا گیا ہوگا۔ اور یہ عمران خان کی اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، کیونکہ دنیا کے ہر بڑے ٹھگ سے، ہر بڑے لٹیرے سے اس کا مالیاتی تعلق ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ الیکٹرک والا عارف نقوی، جسے دنیا کے کئی ملکوں میں سزا ہو چکی ہے، عارف نقوی، اس نے اربوں روپے، کھربوں روپے کے فراڈ کیے ہیں، اور وہ عمران خان کا سب سے بڑا فنانسر ہے۔ اور عمران خان نے عارف نقوی کو کہ الیکٹرک کو جتنے اربوں روپے کی سبسڈی دی سرکاری خزانے سے، وہ بھی ایک کرپشن اور سرکاری رقم ہتھیانے کی ایک شرمناک مثال تھی، جس کا کسی ادارے نے نوٹس نہیں لیا، یہاں تک کہ کسی اخبار نے اداریہ تک نہیں لکھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اتنا بڑا ظلم کیوں ہو رہا ہے۔ ناظرین، یہ جو واقعہ ہوا سندھ کا، یہ بہت اس لحاظ سے اہم ہے کہ جس ادارے کے خلاف کوئی بات کرنا بھی تصور نہیں کر سکتا تھا، اس کے خلاف پرتشدد احتجاج ہوا ہے، اور اس میں سندھی عوام شامل ہیں، اور سندھ کی چھوٹی پارٹیاں۔ یہ ان چھوٹی پارٹیوں کے ساتھ جس طرح عوامی حمایت اور ہمدردی کی لہر اٹھی ہے، وہ نہ صرف یہ ہے کہ ریاست کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے، بلکہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک خطرہ ہے، جو سندھ میں اپنی حمایت سے آہستہ آہستہ محروم ہو رہی ہے۔ اس کے غیر جمہوری رویوں کی وجہ سے شہری آبادیوں نے تو بہت پہلے ہی اس سے قطع تعلق کر لیا تھا، لیکن اب چھوٹے شہروں اور دیہات میں بھی اس کی ہوا اکھڑ رہی ہے۔ اور ناظرین، دلچسپی کی بات جو ہے کہ جس طرح میں نے اپنی کل کی ویلاگ میں یہ بتایا تھا کہ سرکاری اپوزیشن بنائی جا رہی ہے، جس میں پیپلز پارٹی کو بھی شامل، پیپلز پارٹی کی قیادت میں ایک سرکاری اپوزیشن بنائی جا رہی ہے، جس میں ANP اور بعض اکا دکا دوسری پارٹیاں شامل ہو گئی۔ تو اس منصوبے کا ایک مقصد، بڑا مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپوزیشن دکھا کر جنوبی پنجاب میں جگہ بنانے کا موقع دیا جائے۔ آپ کے لیے یہ بات دلچسپی کا باعث ہوگی کہ سینٹرل پنجاب میں تو خیر PTI کا کوئی نام لیوا ہے ہی نہیں، لیکن اس وقت سرائکی بیلٹ میں PTI سے جو نفرت ہے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ بھٹو صاحب کے خلاف جو نفرت لاہور اور پنجاب کے بڑے شہروں میں، کراچی میں 1976-77 کے زمانے میں دیکھی گئی، جس کا مظاہرہ تاریخ کا حصہ ہے، تو اس سے زیادہ نفرت اب سرائکی بیلٹ میں ہے۔ ہمارے مہربانوں کی کوشش یہ ہے کہ اس نفرت کو مسلم لیگ نون کی طرف مثبت انداز میں کنورٹ ہونے کا موقع نہ دیا، بلکہ پیپلز پارٹی کو آگے کیا جائے کہ وہ اسے کیش کرائے اور جنوبی پنجاب میں جگہ بنائے، تاکہ مسلم لیگ نون کی میجارٹی کو جو اگلے الیکشن میں یقینی حد تک نظر آ رہی ہے، اسے روکا جائے۔ لیکن ایک میں بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو یہ موقع دینا بالکل فائدہ مند نہیں ہوگا، کوئی بالکل یہ قطعی بے فائدہ مشق ہے، اس لیے کہ وہ جو محاورہ ہے نا کہ ان تلوں میں تیل نہیں۔ سرائکی بیلٹ میں پنجاب، شمالی پنجاب کی طرح سرائکی بیلٹ میں بھی اب پیپلز پارٹی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، چاہے اسے جتنی بھی زیادہ سہولت کاری آپ دے لیں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر پیپلز پارٹی کو لانا ہے تو وہی نسخہ استعمال کرنا پڑے گا جو 2018 میں آپ نے کیا تھا، یعنی امیدواروں کو زبردستی دستبردار کرائیں اور پیپلز پارٹی کے حق میں بٹھائیں، اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو ریاستی طاقت کے بل پر جتوائیں۔ معمول کے طریقے کے مطابق پیپلز پارٹی کو جنوبی پنجاب میں جگہ اب نہیں مل سکتی۔ ناظرین، یہ سرکاری اپوزیشن جو ہے، اس کا ایک بنیادی مقصد میں نے بتا دیا، اور اس سرکاری اپوزیشن کے قیام سے لگتا ہے کہ عمران خان کی حکومت کا جو فیصلہ ہے وہ تو لکھا جا چکا ہے۔ اب اگلا مرحلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب الیکشن ہوں تو مسلم لیگ کو آسانی کے ساتھ جیتنے والی فضا نہ مل سکے۔ اب جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اسی کے لیے ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف مقتدر حلقوں میں بہت بڑا ایک طاقتور عنصر اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگلے الیکشن میں کوئی دھاندلی نہ ہو، کوئی مداخلت نہ ہو، اور غیر جانبدار انداز میں جو بھی جیتے اسے حکومت بنانے کی اجازت دی جائے۔ گویا کہ اوپر کی سطح پر ایک کشمکش جاری ہے۔ ایک طبقہ یہ چاہتا ہے کہ جو مرضی آئے لیکن نواز شریف نہ آئے، لیکن ایک طبقہ چاہتا ہے کہ جو بھی آئے ہمیں اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے۔
یہ کشمکش آئندہ کچھ ہفتوں میں اپنے فیصلہ کن انجام تک پہنچ جائے گی، لیکن اس دوران جو ملک کا نقصان ہو چکا ہوگا اس کی بھرپائی کرنے کا ذمہ دار کون ہوگا، یہ پاکستان میں کبھی پہلے طے ہوا نہ آئندہ ہونے کی توقع ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس مرتبہ اس میگا ناکامی جو عمران خان کا جو پروجیکٹ تھا، عمران خان کا جو تجربہ تھا، اس کی جو عظیم الشان ناکامی جس نے ملک کو بہت ناقابل تصور حد تک نقصان پہنچایا، اس کے بعد شاید اب اس طرح کے تجربے کی گنجائش ختم کر دی جائے۔ ناظرین، آخر میں یہ لطیفہ سن لیجئے کہ یہ شاہ محمود قریشی صاحب وزیر خارجہ جب ملتان پہنچے کل، تو وہاں ان کا استقبال کیا گیا کہ دور حاضر کا صلاح الدین ایوبی، گویا کہ شاہ محمود قریشی بیت المقدس کو آزاد کرانے کے بعد تشریف لائے ہیں، اور اس بات کو مان لینا ہی بہتر ہے، کیونکہ اگر آپ نے یہ مان لیا ہے کہ راتوں رات ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے وہ -0 سے 4% ہو گیا ہے، اور راتوں رات یہ پاکستان میں نواز دور کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ سڑکیں بن گئی ہیں، اور راتوں رات 1 ارب درخت لگ گئے ہیں، جس کے بارے میں اب کل ہی ٹی وی پر رپورٹ آئی ہے کہ 2 کروڑ درخت بھی نہیں لگے، ان کو 1 ارب بنا دیا گیا۔ تو اگر یہ سب کچھ راتوں رات ہو سکتا ہے تو ہو سکتا ہے بیت المقدس بھی آزاد کرا لیا ہو، ہمیں پتہ نہ چلا ہو، اور ہو سکتا ہے بیت المقدس والوں کو بھی اس بات کا علم نہ ہو سکا ہو کہ ان کو آزادی مل گئی ہے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مان لیجئے کہ یہ صلاح الدین ایوبی صاحب جو ہے یہ بیت المقدس کو آزاد کرانے کے بعد ملتان تشریف لے جا چکے ہیں۔ ناظرین، اسی لطیفہ پر خدا حافظ۔